अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन ओपन इमिग्रेशन के खिलाफ पुरजोर कोशिश की जा रही है। कुछ अहम अपडेट है जो आप लोगों से शेयर करूंगा। क्या इमिग्रेशन को रोकने की कोशिश जो है उनकी कामयाब होगी, इस पे कुछ दोस्तों के कमेंट भी आ रहे हैं, इस पे बात करेंगे। और कुछ अहम एक्टिविटीज है जो कि अपोजिशन की तरफ से की जा रही हैं, वो क्या हैं और क्या उसके असरात पड़ेंगे, इस पे बात करेंगे। उसके बाद पाकिस्तान की नेशनलिटी कैंसिल करो, इस पे दोबारा से लेटर रिसीव होना शुरू हुए हैं पाकिस्तानियों को, इसको कवर करूंगा। इसके साथ साथ रेड क्रॉस पैट्रोन पर कुछ दोस्तों के कमेंट आए हैं कि क्या हम इमिग्रेशन अप्लाई कर सकते हैं या नए सिरे से जो लोग आ रहे हैं वो रेड क्रॉस की पैट्रोन हम तो करवा लें, क्या वो प्रूफ जो है वो चलेंगे, इस पे बात करेंगे। उसके बाद आखिर में बात करूंगा कि स्पेन में नए आने वाले जो लोग हैं जो दूसरी कंट्रीज में बैठे हैं उनकी क्या चांस हैं। और दूसरी कंट्रीज से कुछ दोस्तों के जो कमेंट आ रहे हैं वो बार बार पूछ रहे हैं कि मैं स्टूडेंट हूँ फलां कंट्री में मैं इलीगल हूँ, तो क्या मुझे आना चाहिए नहीं आना चाहिए। ग्रीस से कुछ दोस्तों के कमेंट हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में। जो आपको लिंक मिलेगा स्पेन ओपन इमिग्रेशन के खिलाफ जो प्रोसेस है, और इसमें कुछ नया डाटा सामने आया है जो कि कतरूनिया और बार्सिलोना से रिलेटेड है, उस पर बात करेंगे। और उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तो आप दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस पसंद आ रही है तो लाइक करें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन ओपन इमिग्रेशन के खिलाफ जो पुरजोर कोशिश की जा रही है वो कोशिशें क्या हैं, क्या उससे जो है वो असर पड़ेगा स्पेन इमिग्रेशन ओपन होने में। तो एक चीज तो फाइनल है कि हुकूमत ने ये सरकारी जो हुक्मनामा जारी किया है, फरमान जिसको कहा जा सकता है, शाही फरमान भी कहा जा सकता है, जैसे कि मीडिया में कहा भी जा रहा है, उसके जरिए ये इमिग्रेशन ओपन करने की अनाउंसमेंट की है, जिसपे अपोजिशन जमातों को सबसे बड़ा झटका ये लगा कि हमारी कोई भी इन्होंने बात नहीं पूछी, पार्लियामेंट में कोई भी किसी तरह का भी कानून ये नहीं लेके आए, जिसकी वजह से उन्होंने अब तरह तरह के दूसरे जो काम है वो शुरू कर दिए हैं, यानी कि जिनको हथकंडे कहा जा सकता है वो अब उन्होंने स्टार्ट किए हैं। सबसे बड़ा तो अभी उन्होंने रिसेंटली कल के दिन जो है बहुत बड़ा प्रोटेस्ट किया गया मैड्रिड में, जो कि काफी ज्यादा रेसिज्म के उन्होंने नारे लगाए और मुसलमानों के खिलाफ और इमिग्रेशन के खिलाफ, इमिग्रेंट्स के खिलाफ, और इस तरह की काफी ज्यादा वहां पे अनाउंसमेंट्स की गई। शायद आपको सोशल मीडिया पे ये कुछ मिल जाएंगी, लेकिन हो सकता है कि नेशनल टीवी पे उन्होंने कुछ इस तरह की तकरीरें और इस तरह की नारेबाजी ना दिखाई हो, लेकिन सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ अकाउंट्स पे ये सारी चीजें आप वीडियोस क्लिप आप देख सकते हैं। यानी कि उनकी एक कोशिश है कि किसी न किसी तरह से प्रोटेस्ट को बढ़ाया जाए और इस कानून को जो है वो रिवर्स किया जाए ताकि इमिग्रेशन ओपन ना हो सके। इसके साथ साथ जो बड़ी एक्टिविटी हुई है वो हुई है कि यूरोपीय यूनियन में ये ऑलरेडी जा चुके थे, जहां पे इनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। इसके साथ साथ इन्होंने पार्लियामेंट में भी दोबारा से क्वेश्चन तेज किए हैं, खासतौर पर वोक्स और पॉपुलर पार्टी मिल चुके हैं, दोनों सेम हो चुके हैं। कल जो प्राइम मिनिस्टर हैं स्पेन के, उन्होंने ये कहा है कि पॉपुलर पार्टी इस वजह से इमिग्रेशन के खिलाफ बात कर रही है क्योंकि वोक्स पार्टी कर रही है, क्योंकि वो दोनों ही राइट विंग पार्टीज हैं और वो दोनों वोटरों को मुतासर करना चाहते हैं। तो यही वजह है कि उनकी तरफ से ये बात की जा रही है। अदरवाइज पॉपुलर पार्टी ने पहले कई मरतबा जब उनकी दौरे हुकूमत थी उन्होंने भी इमिग्रेशन ओपन की थी। तो अब यहाँ पे जो सिचुएशन बन चुकी है वो ये बन चुकी है कि हुकूमत एक तरफ है, ये दोनों अपोजिशन बड़ी पार्टीज एक तरफ आ चुकी हैं। अब कतलूनिया की बात करते हैं कि कतलूनिया में जो दादोशुमार सामने आए हैं वो ये है कि इलीगल जो इमिग्रेंट्स हैं वो 24,000 के लगभग हैं, जिनको अभी इस इमिग्रेशन में लीगल किया जाएगा। पाकिस्तानी कौंसलेट की काफी ज्यादा चर्चे हैं सोशल मीडिया पे, जो वहां पे लाइनें लग रही हैं, जो सुबह 4 बजे से लाइनें लगना शुरू हो जाती हैं। इसके साथ साथ पुलिस डिपार्टमेंट और बाकी सारी चीजें जो है आपके सामने है कि वो भी काफी ज्यादा मुतहरक नजर आती हैं कौंसलेट के करीब। दूसरी तरफ जो गवर्नर हैं हुकूमत, सेंट्रल हुकूमत मैड्रिड के बार्सिलोना में, उन्होंने भी पाकिस्तानी कौंसलेट और मोरक्को के कौंसलेट जनरल से मुलाकातें की। उन्होंने अमन अमान से रिलेटेड और अवाम की जो कतारें लगती हैं उससे रिलेटेड जो है बातचीत की है और उसको मुनज़्ज़म करने के लिए कुछ जो है हदायत जारी की हैं, और कुछ उन्होंने वहां पे ये भी कहा है कि तमाम चीजों को जो है वो पुरअमन सही तरीके के साथ निपटाया जाए। पाकिस्तान जो कौंसलेट है वहां पे काफी तेजी के साथ काम जारी है। हफ्ते और इतवार को भी जो छुट्टी होती है वो खत्म कर दी गई है। जो ओरारियो है, जो टाइम टेबल है वो भी बढ़ा दिया गया। तो उम्मीद है कि ये जो मसला है करैक्टर सर्टिफिकेट का,
یہ آنے والے وقت میں جو رش ہے مزید کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اوور آل سچویشن جو ہے وہ اسی طرح کی۔ اب مزید اگر آپ اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 1 میں آپ کو پرووائڈ کر دیتا ہوں، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ پاکستان کی نیشنلٹی کینسل کرو، لیٹر دوبارہ سے پاکستانی کو ملنا شروع ہو چکے ہیں۔ اس پہ مجھے بھی کچھ دوستوں کے رابطے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے اصل میں جو نادرا ڈپارٹمنٹ ہے اور انٹیریئر منسٹری ہے پاکستان کی، جو وزارت داخلہ کہلاتی ہے، ان کی طرف سے جو لوگ یہاں سے جاتے ہیں اور ایئرپورٹ پہ ان کی انٹری ہوتی ہے تو ان کے پاس یہ ڈیٹا پہنچ جاتا ہے کہ یہ جو بندہ ہے اس کے پاس ابھی تک پاکستان کی نیشنلٹی بھی ہے لیکن یہ اسپینش پاسپورٹ پہ ملک کے اندر آیا ہے۔ ان کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ کس ٹائم کو کیا اس کا ٹائم تھا جب اس نے اسپین کی نیشنلٹی لی، کیونکہ پاسپورٹ پہ ایوری تھنگ جو ہے وہ مینشن ہوتی ہے تو ان کے پاس یہ ڈیٹا پہنچ جاتا ہے۔ تو وہ آپ کو ایک لیٹر لکھتے ہیں آپ کے گھر کے ایڈریس پہ اور آپ کو اس میں یہ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس اسپین کی نیشنلٹی آ چکی ہے، اس پہ آپ نے ریسنٹلی ٹور کیا، ابھی آپ ملک کے اندر ہیں تو ابھی آپ کو پاکستان کی نیشنلٹی جو ہے ایز سون ایز ارلی آپ نے کینسل کروانی ہے۔ اب یہ لیٹر جو ہے وہ کافی لوگوں کو ملنا شروع ہو چکے ہیں، بہت سارے لوگ یہ کوشچن کر رہے ہیں اور مجھے بھی انہوں نے کوشچن کیا میل پہ، اور نیچے آپ چینل کے کمنٹری پڑھ سکتے ہیں کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اس میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جو پوک کارڈ ہے وہ بھی پاکستان کی نیشنلٹی سے ایک درجے بامشکل نیچے ہے، اس میں ساری فیسلٹیز آپ وہ اویل کر سکتے ہیں جو کہ آپ پاکستانی نیشنلٹی کے ساتھ لیتے ہیں، بلکہ بہت زیادہ جگہوں پہ پوک کارڈ جو ہے اس کی ویلیڈیٹی اور اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے اگینسٹ ٹو پاکستانی نیشنلٹی۔ فار ایگزامپل اگر آپ وہاں پہ کوئی پراپرٹی لینا چاہتے ہیں، کوئی ایسی اور چیز کرنا چاہتے ہیں تو جو پک کارڈ ہے آپ کا اس پہ آپ کو کافی زیادہ جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ اور جو آپ کے ٹیکسز ہیں اس میں کمی ملتی ہے۔ لیکن اگر آپ پاکستانی پاسپورٹ پہ یا آپ دوسرے ڈاکومنٹ پہ اپنے آئی ڈی کارڈ پہ یہ سارا کرتے ہیں تو اس پہ آپ کو خاص جو ہے وہ بینیفٹ نہیں ملتا۔ جو ابھی تک لوگوں نے کینسل کرائی ہے اور پک کارڈ جن کے پاس ہے اور انہوں نے اپنے وہاں پہ معاملات کیے ہیں بزنس کے یا پراپرٹی کے، ان کے بقول یہ ہے کہ ہمیں اس میں زیادہ سہولتیں نظر آئی ہیں۔ باقی ہر بندی کی سچویشن ڈیفرنٹ ہے، آپ اس میں جو بہتر سمجھے وہ کر سکتے ہیں۔ بہرحال جن لوگوں کو لیٹر ریسیو ہوئے ہیں ان کو تو اب کروانی پڑے گی، کیونکہ اگر وہ نہیں کروائیں گے تو ان کی طرف سے ایک ہی دھمکی ہوتی ہے کہ ہم اسپین کو آگاہ کر دیں گے کہ اس کے پاس ڈبل نیشنلٹی ہے، پھر وہ کینسل کر دیں گے۔ تو اس طرح کی سچویشن ہے۔ اس پہ اب آنے والے وقت میں کچھ نئی ایکٹیویٹیز اگر اسپین کی طرف سے اناؤنسمنٹ ہو جاتی ہے کہ ہم تمام کنٹریز کے ساتھ ڈول نیشنلٹی کر رہے ہیں تو پھر ہو سکتا ہے کہ پاکستان بھی اس کے بارے میں جلد ڈول نیشنلٹی کا کرے کچھ۔ لیکن فی الحال جو ہے پرتگال اور اسپین کے معاملات جو ہیں وہ پرتگال بلکہ ڈول نیشنلٹی سے ریلیٹڈ ہم سے آگے ہے، کیونکہ اس کی کافی معاملات طے پا چکے ہیں۔ جو پاکستان ہے اور اسپین ہے اس کے بارے میں ابھی تک ابہام ہے اور امید ہے کہ آنے والے وقت میں یہ کنٹریز کے بھی ڈبل نیشنلٹی کے ایگریمنٹس ہو جائیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ریڈ کراس پدرون کی۔ ریڈ کراس پدرون کے بارے میں ایک کوشچن آتا ہے کہ کیا ہم اس پہ امیگریشن اپلائی کر سکتے ہیں؟ نئے آنے والے کہتے ہیں کہ کیا ہم ابھی بھی ریڈ کراس کروا سکتے ہیں؟ اگر ہم اس کی پترون کروا لیں تو کیا اس پہ ہم امیگریشن لے سکیں گے، باقی معاملہ چلا سکیں گے؟ بالکل کر سکیں گے۔ ریڈ کراس کی پتروننگ تو سیم اجنتامنٹو ہی ایشو کرتی ہے، بالکل سارا کچھ جو معاملات دوسری آپ پترون سے کروا سکتے ہیں سیم وہی اس سے بھی کروا سکتے ہیں۔ اس میں کوئی بھی کسی طرح کا بھی مسئلہ نہیں ہے۔ اس میں تھوڑی سی آپ کو آسانی ہوتی ہے، سن ڈومیسیلی ہو جاتے ہیں آپ، مختلف جگہ پہ آپ رہتے ہوئے جو ہے وہ اس کو چلا سکتے ہیں۔ اس کے کٹنے بھی چانسز بہت کم ہوتے ہیں کیونکہ یہ آلریڈی سن ڈومیسیلی ہوتی ہے۔ اس وجہ سے یہ ایک اچھا آپشن ہے۔ اگر آپ کے پاس متبادل رہائش یا پترون کا معاملہ نہیں ہے تو پھر آپ لازمی طور پہ یہ کروا لیں۔ نئے آنے والے بھی کروائیں اور جو پرانی جن کی چل رہی ہے وہ بھی اس پہ امیگریشن لے سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی کسی طرح کا بھی مسئلہ نہیں ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں نئے آنے والوں کے لیے کیا آپشن ہے، کیا امیگریشن جو اوپن ہوئی ہے کیا وہ بھی اس میں لے سکیں گے؟ کافی دوستوں کے کمنٹ آتے ہیں کہ میں جرمنی میں اسٹوڈنٹ ہوں، ایک کا گریس سے آیا کہ میرے پاس 2 سال کا کارڈ ہے تو اس کو چھوڑ کے کیا میں آ سکتا ہوں، تو پکڑا تو نہیں جاؤں گا؟ تو اس طرح کی سچویشن جو ہے کچھ دوستوں کے دوسری کنٹری سے آ رہے ہیں جو انلیگل ہیں، جیسے رومانیہ، بلغاریہ، ایسی کنٹری سے۔ تو یہ یاد رکھیں کہ یہاں پہ اگر آپ آتے ہیں اور یہاں پہ رہنا شروع کرتے ہیں تو آپ کے چانسز جتنی جلدی آئیں گے امیگریشن اوپن ہونے سے پہلے اور امیگریشن اوپن ہو جاتی ہے اور آخری ٹائم پہ اگر یہ کہہ دیتے ہیں کہ تمام لوگ جو اس وقت اسپین میں انلیگل موجود ہیں وہ پیپر لے سکتے ہیں تو پھر آپ کا چانس بہت زیادہ ہے۔
اس وقت میں آپ کو بتاؤں گا کہ 50-50 چانس ہے، اگر ان کی ہسٹری دیکھی جائے تو یہ ایسا ہوتا رہا ہے، اور یہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ کتنے لوگ اپلائی کرتے ہیں. بہت دیر بعد اوپن امیگریشن اوپن ہو رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ اپلائی کریں، ہو سکتا ہے کہ ان کی جو نمبرنگ ہے اس سے کم اپلائی کریں. اگر کم اپلائی کرتے ہیں تو لازمی طور پہ امید ہے یہ تمام لوگوں کے لیے جو ہے وہ اوپن امیگریشن کر دیں گے. تو آپ کو یہ ڈیسائیڈ خود کرنا ہے کہ آپ اس میں کیا بہتر جانتے ہیں. جو لوگ کسی اور کنٹری میں ریزیڈنسی کارڈ ٹیمپریری رکھتے ہیں اور یہاں پہ بھی آ کے لینا چاہتے ہیں، وہ یہ غلطی نہ کریں. اس ملک کا ہی شنجن اسٹیٹ کا PR لے کے آئیں اور PR سے یہاں پہ ٹرانسفر کریں تو وہ زیادہ ایزی رہے گا اور زیادہ سکور رہے گا، آپ کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہوگی. ورنہ اگر آپ نے یہاں پہ بھی لے لی اور وہ بھی چل رہی ہو تو یہ سامنے آ جائیں گے اور آپ کے لیے مسئلہ ہوگا، اور آپ کو پھر ہو سکتا ہے کہ دونوں ریزیڈنسی سے ہاتھ دھونا پڑے. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم انفارمیشن اور نیوز. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.